السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑے افسوس اور دکھ کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ ہمدرد و قوم و ملت اخلاص وللہیت کا تاج محل پیکر اخلاق جانشین وسطانوی معمار و مساجد و مدارس و مکاتب قوم و ملت کا مخلص خادم نمونہ اسلاف زہد و تقویٰ کا مالک جامعہ کے دل کی دھڑکن ہم سب کے عزیز و مشفق و مربی الحاج حافظ اسحاق صاحب وسطانوی، آج بروز جمعہ فجر کے وقت مالک حقیقی سے جا ملے۔ آپ کی نماز جنازہ جمعہ کی نماز کے بعد جامعہ کلکوہ کے وسیع و عریض میدان میں ادا کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور جامعہ کو ان کا نعم البدل عطا فرمائے، اور حضرت وسطانوی یعنی مولانا غلام صاحب کو بھی صحت و عافیت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے۔ یقیناً یہ قوم و ملت کے لیے ایک عظیم خسارہ ہے۔ حضرت ایک بہت نیک انسان تھے، ہر وقت جامعہ کے فکروں میں لگے رہتے تھے، اور میں جو کچھ بھی ہوں حضرت کے صدقہ حصے ہوں۔ حضرت کے خصوصی توجہات کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بنایا اور جس کام میں لگا ہوں حضرت ہی کے برکت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضرت کے لیے ہمیشہ ہر وقت دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جابر بھائی اور ان کے صاحبزادے سب کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔